عزیزان گرامی قدر، خطیب مجلس علامہ عابد بلگرامی صاحب قبلہ تشریف لا چکے ہیں، اس لیے بہت مختصر ترین زحمت پیشخانی کے بطور ایک قطع اور ممدوح حضرت امام صاحب نے جعفر کے سلسلے میں صرف چھ اشعار اذان کے حوالے سے چار سادے سے مصرے ہیں کہ نقص ہوتا ہے جن کی نسلوں میں، نقص ہوتا ہے جن کی نسلوں میں، کب علی پر وہ جان دیتے ہیں، کب علی پر وہ جان دیتے ہیں، دو مرتبہ ملاحظہ، کہ جن کا رشتہ ہے کل ایمان سے وہ مکمل اذان دیتے ہیں. نقص ہوتا ہے جن کی نسلوں میں، کب علی پر وہ جان دیتے ہیں، اور جن کا رشتہ ہے کل ایمان سے وہ مکمل اذان دیتے ہیں، وہ مکمل اذان دیتے ہیں. صرف چھ شعر مجھے ممدو میں، جن کے سلسلے کے مجالس ہیں. مطلب ملاحظہ، کوئی تم پر سے کیا صدقہ اتارے موسیٰ کاظم، کوئی تم پر سے کیا صدقہ اتارے موسیٰ کاظم، ہے صدقہ خود تمہارا چاند تارے موسیٰ کاظم. کوئی تم پر سے کیا صدقہ اتارے موسیٰ کاظم، ہے صدقہ خود تمہارا چاند تارے موسیٰ کاظم، اور تمہارے روضے کو ہم چھوڑ کے کیوں جائیں جنت میں، یہاں جنت سے بڑھ کے ہیں نظارے موسیٰ کاظم. تمہارے روزے کو ہم چھوڑ کے کیوں جائیں جنت میں، یہاں جنت سے بڑھ کے ہیں نظارے موسیٰ کاظم، کہ یہاں جنت سے بڑھ کے ہیں نظارے موسیٰ کاظم. ایک لفظ کا فائدہ اٹھاتے شعر ملاحظہ، حضور عرض کر رہا ہوں کہ تیری الفت کے جو کافر تھے کوثر ان کو کیا ملتا، تیری الفت کے جو کافر تھے کوثر ان کو کیا ملتا، وہ بیٹھے رہ گئے گنگا کنارے موسیٰ کاظم. تیری الفت کے جو کافر تھے کوثر ان کو کیا ملتا، تیری الفت کے جو کافر تھے کوثر ان کو کیا ملتا، وہ بیٹھے رہ گئے کوثر کنارے موسیٰ کاظم، وہ بیٹھے رہ گئے کوثر کنارے، وہ بیٹھے رہ گئے گنگا کنارے موسیٰ کاظم، اور تمہیں سے اب ہماری ساری امیدیں ہیں وابستہ، تمہیں سے اب ہماری ساری امیدیں ہیں وابستہ، شکستہ ہو گئے سارے سہارے موسیٰ کاظم، شکستہ ہو گئے سارے سہارے موسیٰ کاظم، محمد کے گھرانے میں محمد ہیں سبھی جیسے، محمد کے گھرانے میں محمد ہیں سبھی جیسے، نظر آئے یوں ہی سارے کے سارے موسیٰ کاظم، نظر آئے یوں ہی
سارے کے سارے موسیٰ کاظم. اور زبان کا شعر پیش کر رہا ہوں. الہی کاش ایسا ہو میرے حالات کی زلفیں, الہی کاش ایسا ہو میرے حالات کی زلفیں, بگاڑے گردش دوراں سنوارے موسیٰ کاظم, بگاڑے گردش دوراں سنوارے موسیٰ کاظم. بس مصاحب کا ایک شعر حاضر خدمت, اس کا زحمت تمام. کہ سبھی شیعہ نہ پہنے آج کے دن کیوں لباس غم, سبھی شیعہ نہ پہنے آج کے دن کیوں لباس غم, ہے صد افسوس دنیا سے سدھارے موسیٰ کاظم, ہے صد افسوس دنیا سے سدھارے موسیٰ کاظم.